अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं द दीन ब्रॉडकास्ट यूट्यूब चैनल को। आप हमारी मेल आईडी द दीन ब्रॉडकास्ट @gmail.com के जरिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया के इन सभी प्लेटफॉर्म्स पर हमारी मौजूदगी है, तो आप हमसे इन प्लेटफॉर्म्स पर जुड़ जाइए जिससे दीनी कंटेंट आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं फिर आज के इस वीडियो को। आज का ये वीडियो रमजान सीरीज का 26वां वीडियो है। इससे पहले के 25 वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल और सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मौजूद है, तो आप में से जो उन्हें देखना चाहे वो रमजान प्लेलिस्ट में जाकर के उन्हें देख सकता है। आज के इस वीडियो का टॉपिक है फितरे के मसाइल, तो इसी के मुतालिक हम आज के इस वीडियो में 4 मसलों को देखेंगे। तो चलिए फिर देखते हैं। अब नाज़रीन, सबसे पहले देखते हैं कि सदका होता कितने तरह का है। इससे पहले की वीडियो में हम ऑलरेडी इस बारे में बात कर चुके हैं कि सदका 2 तरह का होता है। एक होता है नफिल सदका, एक होता है फर्ज सदका। फर्ज सदके में आता है जैसे ज़कात, जो कि इसके पहले की वीडियो में हम कवर कर चुके हैं, और इसके अलावा फितरा यानी जो सदकतुल फित्र जिसे हम बोलते हैं, जो रमजान के आखिर में दिया जाता है, वो भी फर्ज सदका कहलाता है, यानी इसको देना जरूरी है। और एक नफिल सदका होता है, एक ऐसा सदका होता है जो हम आम तौर पर कभी भी दे सकते हैं, थोड़ा या ज्यादा। जबकि ज़कात और फितरा जो कि फर्ज सदका है, तो इसकी एक फिक्स वैल्यू होती है, एक रकम होती है जो हमें अदा करनी होती है। जबकि नफिल सदका वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है, यानी हम जितना चाहें जब चाहें अल्लाह को राजी करने के लिए गरीब और मोहताज की मदद कर सकते हैं नफिल सदके के जरिए। तो आज के इस वीडियो में हम फितरा जो कि देखने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि फितरा आखिर फर्ज क्यों किया गया है, इसका क्या फायदा है। तो इसके लिए हमारे पास एक हदीस है, सुनन इब्ने माजा की हदीस नंबर 1827, जिसमें हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदकतुल फित्र यानी फितरा रोजेदार को बेहूदगी और गंदी बातों से पाक करने के लिए, जो इंसान ने रोजे की हालत में किए होते हैं, और मोहताजों के खाने का इंतजाम करने के लिए फर्ज किया है। जिसने इसे ईद की नमाज से पहले अदा किया, उसका सदकतुल फित्र अदा हो गया, और जिसने ईद की नमाज के बाद अदा किया, उसका सदकतुल फित्र अदा नहीं हुआ और वो आम सदका माना जाएगा। अब नाजरीन, इस हदीस से हमें कुछ बातें पता चलती हैं। सबसे पहले तो सदकतुल फित्र का मकसद हमें पता चलता है कि इसका क्या मकसद है। सबसे पहला मकसद तो यह है कि जो रोजे की हालत में रोजा रख करके हमने गलत और गंदी बातें करी होती है, यानी कुछ उल्टा काम किया होता है, गलती से हमने कुछ झूठ बोल दिया या कोई गलत काम कर दिया, तो उससे पाक करने के लिए हम सदकतुल फित्र अदा करते हैं, जो कि रमजान के आखिर में अदा किया जाता है। इसका मतलब ये भी नहीं है कि रोजा रख करके हम खूब गलत काम करें और लास्ट में जाकर के हम सदकतुल फित्र दे करके अपने गुनाह माफ करवा लें। इससे पहले के वीडियोस में बताया जा चुका है कि अल्लाह ये फरमाता है, जो शख्स रोजा रख कर भी बेहूदगी और गलत और गंदी बातों से ना बचे, तो उसके भूखा प्यासा रहने का कोई मतलब नहीं, कोई फायदा नहीं। तो रोजे की हालत में हमें इन सब चीजों से बचना चाहिए, पर तब भी एक इंसान होने के नाते जो कोताहियां, जो गलतियां हमसे हो जाती हैं, तो उसी के एवज में हम सदकतुल फित्र अदा करते हैं। पहला तो मकसद ये है। दूसरा मकसद ये है कि मोहताजों के खाने का इंतजाम हो सके, यानी जब हम सदकतुल फित्र रमजान के आखिर में देते हैं, तो ईद का दिन एक ऐसा दिन होता है जिस दिन हर मुसलमान खुशी मना रहा होता है। तो हम एक उम्मत होने के नाते ये हमारी जिम्मेदारी है कि अल्लाह ने जिनको माल दिया है, वो अपने माल में से सदकतुल फित्र अदा करें गरीब मोहताजों को, कि ताकि ईद के दिन उनके घर भी खाना पक सके, उनके घर भी अच्छा खाना खाया जा सके, और वो भी मुसलमानों के साथ उनकी खुशियों में शामिल हो सके। इसके अलावा यहाँ पे ये भी बताया जा रहा है कि इसे ईद की नमाज से पहले हमें अदा कर देना चाहिए। ऐसा नहीं है कि ईद की नमाज पढ़ के आए और फिर उसके बाद अदा करें। अगर ऐसा करेंगे तो वो आम सदका माना जाएगा, यानी आम सा जो नफिल सदका होता है वो माना जाएगा। जबकि अगर ईद की नमाज से पहले हम अदा करेंगे तो वो फितरा में शुमार होगा, यानी वो फितरा माना जाएगा। यहाँ वजाहत भी हम कर देते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद का चांद देखकर फितरा देते, यानी कि आखिरी रोजे के इफ्तार के बाद और ईद की नमाज के लिए निकलने से पहले। यानी एक तो तरीका हमारे पास ये है कि हम आखिरी रोजे का इफ्तार करें और इफ्तार करने के बाद हम फितरा जाकर के दे करके आए ईद की नमाज से पहले पहले, जैसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते भी थे। पर हमें यहाँ ये भी जानना चाहिए कि सदकतुल फित्र बहुत ज्यादा दिन पहले नहीं देना चाहिए। पर अगर कोई शख्स ईद से 1-2 दिन पहले भी दे दे तो भी दुरुस्त है। यानी या तो इंसान आखिरी रोजा इफ्तार करने के बाद दे और ईद की नमाज से पहले दे, और या तो 1-2 दिन भी पहले दे दिया
تو اس میں بھی کوئی حرج کی بات نہیں، پر ایسا نہ ہو کہ بہت زیادہ دن پہلے ہم دے دیں، کیونکہ اگر ہم بہت زیادہ پہلے دے دیں گے تو جو غریب انسان ہے وہ ظاہر سی بات ہے غریب ہے، اس لیے آپ کے دیے ہوئے فطرے کو وہ پہلے ہی استعمال کر لے گا، تو عید کے دن کے لیے اس کے پاس پھر سے کچھ نہیں بچے گا۔ تو جو کہ عید کا دن بھی یہاں پر بہت اہم ہے، اور اس دن مسلمان ہونے کے ناطے سب کو خوشیوں میں شامل ہونے کا حق ہے، تو اس لیے محتاجوں کے کھانے کا انتظام بھی کرنا ہے عید والے دن، تو اس لیے عید کے نزدیک ہمیں اسے ادا کرنا چاہیے۔ اب ناظرین چلتے ہیں اگلے مسئلے کی طرف۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ صدقۃ الفطر آخر کس پر فرض ہے، تو اس کے لیے ایک حدیث ہے صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1503، جس کے مطابق حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فطرے کا صدقہ 1 صاع کھجور یا جو فرض قرار دیا، جو ہر مسلمان غلام، آزاد، عورت، مرد، چھوٹے بڑے پر لازم ہے، اور عید کی نماز کے لیے نکلنے سے پہلے اسے ادا کرنے کا حکم ہے، جو کہ ہم ابھی پہلے بھی بات اس کے بارے میں کر چکے ہیں۔ اب اس حدیث میں یہاں پر یہ بات واضح طور پہ آ گئی کہ ہر مسلمان غلام، یعنی ایک ایسا مسلمان جو غلامی میں کسی کی ہو، جو کہ آج کے دور میں غلامی ختم ہو گئی ہے تو غلام نہیں ملیں گے، جو آزاد شخص ہے، جو کہ آج کے دور میں ہر کوئی آزاد ہے، کوئی بھی عورت ہو چھوٹی یا بڑی، مرد ہو، چھوٹا بچہ ہو، یا کوئی بوڑھا ہو بڑا ہو، ہر ایک مسلمان پر لازم ہے۔ یعنی اگر کسی کے گھر میں 5 فرد ہیں، چھوٹے بڑے مرد عورت ملا کر کے، غلام آزاد ملا کر کے، ان 5 کی طرف سے فطرہ ادا کیا جائے گا۔ پر یہاں پہ ایسے شخص کے لیے فطرہ فرض نہیں ہے جس شخص کے پاس ایک دن رات کے خوراک بھی نہ ہو، وہ اس حکم سے باہر ہے۔ یعنی جو بے پناہ محتاج ہیں، مسکین ہیں، جو فطرہ لیتے ہیں، ظاہر سی بات ہے وہ فطرہ تبھی لے رہے ہوں گے یا آپ تبھی دے رہے ہوں گے جب ان کے پاس کھانے پینے کی چیز بھی میسر نہیں ہوگی، موجود نہیں ہوگی۔ تو ایسے شخص جس کے پاس ایک دن رات کے خوراک بھی موجود نہ ہو، کھانا موجود نہ ہو، تو اس کے اوپر فطرہ فرض نہیں ہے، ایسے شخص کو فطرہ دینا ہے، نہ کہ ایسا شخص فطرہ دے گا۔ اب ناظرین چلتے ہیں اگلے مسئلے کی طرف۔ اب ناظرین اس مسئلے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آخر فطرہ ہمیں کس صورت میں ادا کرنا ہے، یعنی کیا ہم اس کے بدلے میں اپنے گھر کے ہر ایک ممبر کی طرف سے روپے پیسے ادا کر دیں، یا اس کے بدلے میں کوئی سامان ادا کرنا ہے، تو یہ چیز ہم دیکھتے ہیں۔ اس کے لیے بخاری کی ایک حدیث ہے حدیث نمبر 1506، جس میں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہم صدقۃ الفطر میں سے 1 صاع لگ بھگ 2.5 کلو اناج، یا 1 صاع جو، یا 1 صاع پنیر، یا کشمش یعنی منقع، یا کھجور دیا کرتے تھے۔ اس سے پہلے کی حدیث میں بھی یہاں پر اس طرح کا ذکر ہوا تھا، اور اس حدیث میں بھی واضح طور پہ یہ بتایا گیا ہے کہ 1 صاع اناج دیا جاتا تھا، یا جو دیا جاتا تھا، پنیر، کشمش، کھجور وغیرہ، یہ ساری چیزیں صدقۃ الفطر کے طور پہ، فطرے کے طور پر دیا جاتا تھا۔ اب یہاں بات آتی ہے کہ 1 صاع آخر کتنا ہوتا ہے، تو جیسے آج کے دور میں ہم گرام، کلو گرام، یہ ساری چیزوں میں وزن کو تولتے ہیں، پر اللہ کے نبی کے دور میں 1 صاع ایک میجرمنٹ کا ایک برتن ہوتا تھا، اور اسی کو اناج سے بھر کر کے فطرے کے طور پر ادا کر دیا جاتا تھا۔ تو یہاں پر جو کہ آج کے دور میں کوئی اس طرح کا کوئی برتن موجود نہیں ہوتا کہ جس میں لگ بھگ اس زمانے کا 1 صاع اناج یا کھجور یا جو وغیرہ ہم دے سکیں، تو علماء نے اس کے بدلے میں کیلکولیٹ کیا، اندازہ لگایا کہ لگ بھگ 1 صاع اس زمانے کا 1 صاع آج کے دور کا کتنے کلو بنے گا۔ تو اس معاملے میں پھر علماء میں اختلاف بھی ہو گیا، یعنی کچھ تو کہتے ہیں کہ جو 1 صاع ہوگا وہ 2.5 کلو کے برابر ہوگا، کچھ کے مطابق یہ 2.6 کے جی کے برابر ہوتا ہے، کچھ کے حساب سے یہ 2750 گرام کا ہوتا ہے، یعنی 2.75 کے جی، کچھ کے مطابق یہ 3 کلو کا ہوتا ہے، کچھ کے مطابق یہ 3.5 کلو کا ہوتا ہے۔ تو اس میں بہت سا اختلاف ہے علماء کے بیچ میں، اور کچھ علماء یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر آپ فطرے کے طور پر مان لیجئے آٹا دیں گے تو تب لگ بھگ 3 کلو دینا ہے، 3.25 کلو دینا ہے، اور اگر اس کے بدلے میں ہم کچھ اور دیں گے، کشمش وغیرہ، تو وہ لگ بھگ 3.5 کلو کے لم سم دینا ہے۔ تو اس معاملے میں علماء میں کافی اختلاف ہے کہ 1 صاع کتنے کلو کے برابر ہوتا ہے۔ تو ہم سب کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جتنا ہم دے سکیں، یعنی اگر موٹے طور پہ ہم پکڑیں تو اگر ہر انسان کی طرف سے، یعنی گھر میں اگر 5 لوگ ہیں، ہر انسان کی طرف سے اگر 3.5 کلو کا بھی حساب لگائیں تو یہ زیادہ سیف سائیڈ ہے، زیادہ بہتر ہے، کیونکہ اگر اس سے کم ہم لیں گے
تو ہو سکتا ہے کہ وہ 1 سا کے برابر نہ ہو. ویسے علماء 2.5 کلو کے بھی قائل ہیں. بہت سے علماء ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ 1 سا 2.5 کلو کے برابر ہوتا ہے تو ہمیں 2.5 کلو اناج کے حساب سے دینا چاہیے. یعنی اگر 4 لوگ ہیں تو ہمیں 10 کلو اناج دے دیں تو فطرہ ادا ہو جائے گا. تو جس شخص کی حیثیت ہو تھوڑا زیادہ دینے کی تو زیادہ دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اگر ہر فرد کی طرف سے وہ 3.5 کلو کی لم سم بھی دے دے تو کوئی اس میں حرج کی بات نہیں, کیونکہ کم ہو گیا تو شاید فطرہ نہ مانا جائے, زیادہ ہو گیا تو اس میں کوئی حرج نہیں. تو ان چیزوں کا خیال رکھ کر کے ہمیں دینا چاہیے. اور یہاں ایک اور بات ہے کہ اللہ کے رسول کے زمانے میں صدقے کے طور پر یہ ساری چیزیں دی جاتی تھی, یعنی پیسہ نہیں دیا جاتا تھا. بلکہ آج کے دور میں کافی زیادہ یہ چیز عام ہو گئی ہے کہ لوگ فطرے کے طور پر پیسہ دے دیتے ہیں. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ اگر ممکن ہو تو ہم پیسہ نہ دے کر کے اناج یا ان سب چیزوں میں سے کوئی چیز یا کوئی دوسری کھانے پینے کی جو چیز ہے, دال وغیرہ یا کوئی چیز لے کر کے دیں. پیسہ اسی صورت میں ہم دیں جب اناج یا کوئی چیز دینا ہمارے لیے ممکن نہ ہو, ہم کہیں دور دراز ایسے علاقے میں رہتے ہوں یا ہمارے لیے ممکن نہ ہو اس طرح کے فطرے کو ادا کرنا. تو اس صورت میں تو پیسہ دے دیں تو چل جائے گا, مگر کوشش یہی کرنی چاہیے کہ پیسہ نہ دے کر کے کھانے پینے کی ان چیزوں کو ہم فطرے کے طور پہ ادا کریں. اب ناظرین چلتے ہیں اگلے مسئلے کی طرف. اب ناظرین اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ فطرہ آخر کب ادا کرنا چاہیے. اس کے بارے میں ہم پہلے بھی بات اس ویڈیو میں کر چکے ہیں. ایک حدیث بھی ہم دیکھ لیتے ہیں اس کے مطابق. بخاری کی حدیث نمبر 1511 جس کے مطابق حضرت نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر کے چھوٹے بڑے تمام لوگوں کی طرف سے فطرہ دیتے, یہاں تک کہ میرے بیٹوں کی طرف سے بھی دے دیتے, اور ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں کو دیتے جو قبول کرتے اور عید الفطر سے 1 یا 2 دن پہلے ہی ادا کر دیتے تھے. تو ناظرین اسی کے ساتھ آج کے اس ویڈیو کو ہم ختم کرتے ہیں. امید ہے صدقۃ الفطر کے متعلق مسئلے آپ کو کلیئر ہو گئے ہوں گے. پھر انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.